अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सूरत अन्निसा में विरासत की तकसीम के बारे में पढ़ रहे हैं। पीछे तो हमने पढ़ा है ना कि वालिदैन की जो विरासत होगी उसमें बेटी बेटियों का और वालिदैन का, यानी अगर बेटे की विरासत है तो वालिदैन का क्या हिस्सा होगा। अब यहाँ पर इस आयत में हम पढ़ रहे हैं कि अगर बीवी, ठीक है, अगर बीवी या माँ कोई तरका छोड़कर फौत हो जाती है तो फिर उसकी तकसीम किस तरह की जाएगी। तो हम उस तकसीम को यहाँ पर सूरत अन-निसा की आयत नंबर 12 में देखते हैं कि अल्लाह ताला ने क्या फ़रमाया है, क्या हुक्म दिया है और हमारे लिए क्या अहकामात हैं। अल्लाह ताला ने विरासत के हिस्से ख़ुद मुकर्रर फरमाए हैं ताकि इंसान अपनी मर्ज़ी से तकसीम ना करे। इससे माशरे में अदल और इंसाफ कायम रहते हैं, क्योंकि हमने बाज़ औक़ात देखा है ना कि विरासत की वजह से ही बहुत सारे कत्ल व गारत हो जाती है, खून खराबे हो जाते हैं। तो हमें चाहिए कि हम इन हकूक़ का ख़याल रखें। जो हमारे विरासत में शरीक लोग हैं, शरीक अफराद हैं, हमें उनके हकूक़ का ख़याल रखना चाहिए। अब आगे देखते हैं आयत नंबर 12। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। वालाकुम, और तुम्हारे लिए, निस्फ़ु, आधा है, माँ जो तैरका छोड़ा, अज़वाजुकुम, तुम्हारी बीवियों ने, ठीक है, यानी अब जो बीवियों ने छोड़ा उसमें से शोहर के लिए आधा हिस्सा है। इन अगर लम ना यकुन हो लहुन्ना, उनके लिए, वलदुन, कोई औलाद, ये किस वक्त होगा, जब उनकी कोई औलाद नहीं है। फ़ाइन, फिर अगर काना है, लहुन्ना, उनके लिए, वलदुन, कोई औलाद, यानी अगर उनकी कोई औलाद है, फ़लकुम, तो तुम्हारे लिए, रुबु, चौथा हिस्सा, मिम्मा, उसमें से जो तरकना, वो छोड़ जाएं। यानी अगर औलाद नहीं है तो फिर बीवियों की जायदाद में से तुम्हें आधा मिलेगा, यानी शोहरों को, लेकिन अगर औलाद है तो फिर चौथा हिस्सा मिलेगा उस जायदाद में से जो बीवियां छोड़ जाएं। मिम्बादी, बाद वसीयतिन, वसीयत के, यूसीना, वो औरतें वसीयत कर जाएं, बिहा, जिसकी, औ या दैनिन, कर्ज़ की अदायगी के बाद, यानी अगर उस औरत पर, उस मैयत पर कर्ज़ है तो उसकी कर्ज़ की अदायगी भी होगी और उसकी वसीयत भी पूरी की जाएगी, उसके बाद उसकी विरासत तकसीम की जाएगी। वाला हुन्ना, और उन औरतों के लिए, रुबु, चौथा हिस्सा है, मिम्मा, उसमें से जो तरक तुम, छोड़ा तुमने। इन अगर लम नहीं यकुन है, लकुम, तुम्हारे लिए, वालदुन, कोई औलाद। फ़ाइन, फिर अगर काना है, लकुम, तुम्हारे लिए, वालदुन, कोई औलाद, फ़लहुन्ना, तो उनके लिए है, सुमुनु, आठवां हिस्सा, मिम्मा, उसमें से जो तरक तुम, छोड़ा तुमने, मिम्बादी, बाद वसीयतिन, वसीयत के, तू सूना, तुम वसीयत कर जाओ, बिहा, जिसकी, औ या दैन, कर्ज़ की अदायगी के बाद। व इन, और अगर काना है, राजुलन, कोई मर्द, यूरसु, जिसकी मिरास ली जा रही है, कलालतन, कलाला, आवी, या इम्राअतुन, कोई औरत, वालाहू, और उसके लिए हो, अखुन, एक भाई, औ या उख्तुन, एक बहन, फलिकुल्ली, तो वास्ते हर वाहिदिन, हर एक के, मिनहुमा, उन दोनों में से, सुदुसु, छठा हिस्सा है। फ़ाइन, फिर अगर कानू, हों वो, अक्सरा, ज़्यादा, मिन ज़ालिका, इससे, फ़हुम, तो वो, शुरकाउ, शरीक हैं, फ़ी, में, सुलुसी, एक तिहाई में, मिम्बादी, बाद वसीयतिन, वसीयत के, यूसा, वसीयत की जाए, बिहा, जिसकी, औ या दैनिन, कर्ज़ की अदायगी की। यहाँ पर देखें बार बार वसीयत और कर्ज़ की अदायगी का ज़िक्र आ रहा है। गैरा, ना, मुज़ारिन, नुकसान पहुँचाने वाला हो, यानी वो विरासत हक़ के साथ तकसीम करे और किसी को उससे महरूम ना करे। वसीयतन, वसीयत है, मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से, वल्लाहु, और अल्लाह, अलीमुन, खूब जानने वाला है, हलीम, बहुत बुर्दबार है। अब इसका मफ़हूम हम इस तरह देखते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हारी बीवियों ने जो कुछ छोड़ा हो उसका आधा हिस्सा तुम्हें मिलेगा,
اور اگر وہ بے اولاد ہوں یعنی اگر بیویاں بے اولاد ہیں تو پھر تم کو آدھا حصہ ملے گا، ورنہ اولاد ہونے کی صورت میں ترکے کا 1/4 حصہ تمہارا ہے، جبکہ وصیت جو انہوں نے کی ہو پوری کر دی جائے اور قرض جو انہوں نے چھوڑا ہو وہ ادا کر دیا جائے، اور وہ تمہارے ترکے میں سے 1/4 کی حقدار ہوں گی اگر تم بے اولاد ہو، ورنہ صاحب اولاد ہونے کی صورت میں ان کا حصہ 8واں ہوگا، بعد اس کے کہ جو وصیت تم نے کی ہو وہ پوری کر دی جائے اور جو قرض تم نے چھوڑا ہو وہ بھی ادا کر دیا جائے۔ یہاں پر قرض کی ادائیگی اور وصیت پوری کرنا شرط ہے وراثت کی تقسیم سے پہلے، اور اگر وہ مرد یا عورت جس کی میراث تقسیم طلب ہے، یعنی جس کی میراث تقسیم کی جا رہی ہے، بے اولاد بھی ہو اور اس کے ماں باپ بھی نہ ہوں، یعنی کلالہ، مگر اس کا ایک بھائی یا ایک بہن موجود ہو، تو بھائی اور بہن ہر ایک کو 6واں حصہ ملے گا، اور بھائی بہن ایک سے زیادہ ہوں گے تو کل ترکے کے 1/3 حصے میں سے وہ سب شریک ہوں گے، جبکہ وصیت جو کی گئی ہو پوری کر دی جائے اور قرض جو میت نے چھوڑا ہو وہ بھی ادا کر دیا جائے، بشرط یہ کہ وہ ضرر رساں نہ ہو۔ وصیت میں ضرر رسانی یہ ہوتی ہے کہ ایسے طور پر وصیت کی جائے جس سے مستحق رشتہ داروں کے حقوق تلف ہوتے ہوں، اور قرض میں ضرر رسانی یہ ہے کہ محض حقداروں کو محروم کرنے کے لیے آدمی خواہ مخواہ اپنے اوپر ایسے قرض کا اقرار کرے جو اس نے فی الواقع لیا ہی نہ ہو، یا کوئی ایسی چال چلے جس سے مقصود یہ ہو کہ حقدار میراث سے محروم رہیں، اسے کہتے ہیں ضرر رسانی، ٹھیک ہے۔ تو اس قسم کی ضرر رسانی کو گناہ کبیرہ قرار دیا گیا ہے، چنانچہ حدیث میں آیا ہے کہ وصیت میں نقصان رسانی بڑے گناہوں میں سے ہے، اور ایک دوسری حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ آدمی تمام عمر اہل جنت کے سے کام کرتا رہتا ہے، مگر مرتے وقت وصیت میں ضرر رسانی کر کے اپنی کتاب زندگی کو ایسے عمل پر ختم کر جاتا ہے جو اسے دوزخ کا مستحق بنا دیتے ہیں، یعنی وہ اپنی وراثت میں یا اپنی وصیت میں ناانصافی کر جائے تو وہ پھر اس کے لیے دوزخ میں جانے کا باعث بھی بن سکتا ہے، بے شک اس نے دنیا میں جنت میں جانے والے کام ہی کیے ہوں، یہ اس حدیث کا مفہوم بنتا ہے۔ اگر بہن بھائی ایک سے زیادہ ہوں گے تو کل ترکے کے 1/3 میں سے وہ سب شریک ہوں گے، جبکہ جو وصیت کی گئی ہو وہ پوری کر دی جائے اور جو قرض میت نے چھوڑا ہو وہ بھی ادا ہو جائے، بشرطے وہ ضرر رساں نہ ہو۔ یہ حکم ہے اللہ کی طرف سے، اور اللہ دانا و بینا اور نرم خو ہے۔ ہم نے وراثت کی تقسیم، پہلے ہم نے والدین کی وراثت کی تقسیم پڑھا، اب ہم نے بیوی کی وراثت کی تقسیم پڑھا ہماری آج کی آیت میں۔ امید ہے آپ سب لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ ہمیں کمنٹ ضرور کیا کریں، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی شیئر کیا کریں تاکہ یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے، اور ہم جو قوانین، جو احکامات اللہ کی طرف سے دیے گئے پڑھ رہے ہیں ان کو ہم سمجھ سکیں، سیکھ سکیں، اور اپنی معاشرتی زندگی میں عدل و انصاف قائم کر سکیں۔ ہمارے ساتھ ہی رہیے، ہمارے ساتھ قرآن کے ساتھ جڑے رہیے، اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنی بخشش اور رحمت نازل فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہماری اس کوشش کو جو ہم کر رہے ہیں، اللہ تعالی اس کو قبول و منظور فرمائے اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے ہماری اس کوشش کو۔ اللہ تعالی ہم سے ہماری کمیاں، غلطیاں، کوتاہیاں معاف فرما دے اور درگزر کا معاملہ فرما دیں۔ یا اللہ ہمیں اس قرآن کے ذریعے روشنی عطا فرمانا اور ہمارے غموں کو دور کر دینا، ہمارے دکھوں کا مداوع کر دینا، آمین۔ یا اللہ، یا رب العزت، ہمیں اس قرآن کے ذریعے دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما دینا اور آخرت میں بھی ہمیں اس سے نور عطا فرمانا اور ہمیں قبر کے عذاب سے بچائے رکھنا۔ یا اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچائے رکھنا۔ یا اللہ ہم سب کے ساتھ، میرے ساتھ جو بھی یہاں پر اس قافلے میں شریک ہیں، یا اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے، ان کے وقت میں برکت فرما دے، انہیں صحت کاملہ عطا فرما دے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔